أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم انشاءاللہ تعالی آج ہم قرض سے نجات کے لیے ایک بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سیکھیں گے جو شخص ہر نماز کے بعد اس دعا کو اول آخر سات سات مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھے گا تو وہ انشاءاللہ العزیز قرض سے بہت جلدی نجات پائے گا دعائے مبارکہ یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انی اعوذ بک من الحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اس دعا کا ترجمہ یہ ہے اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں غم سے اور میں پناہ مانگتا ہوں تیری عاجز اور سست ہونے سے اور میں پناہ مانگتا ہوں تیری بزدلی اور بخل سے اور میں پناہ مانگتا ہوں قرض کے چڑھنے اور آدمیوں کے غلبہ سے ہر فرض نماز کے بعد ہر نماز کے بعد اس دعا کو سات سات مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھیں انشاءاللہ قرض سے نجات ملے گی۔